إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم وقال جل شأنه في مقام آخر وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك قبل احترام حاضرين جمعة معزز خواتين ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسے اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا پالنہار پروردگار ہے بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالی نے اس پوری کائنات کے نظام کو انصاف پر باقی رکھا ہے یہی انصاف ہے کہ جس کی وجہ سے آسمان اپنی جگہ قائم ہیں زمین پہ گر نہیں جاتے اور زمین قرار پائے ہوئے ہے اسی انصاف کا تقاضا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے لیے ایک جوڑا آخرت بنائی تاکہ انصاف کے تقاضے مکمل ہو سکیں
اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب سے حدیث قدسی بیان کرتے ہوئے کہا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلته بینکم محرما فلا تظالموا، کہ میں نے اپنے آپ پہ ظلم کو حرام قرار دے دیا ہے اور تمہارے درمیان بھی میں نے ظلم کو حرام رکھا ہے، تو کبھی آپس میں ایک دوسرے پہ ظلم نہ کرنا. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی ظلم کے تعلق سے کہا کہ اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، کہ دیکھو ظلم سے اپنے آپ کو بچائے رکھو کہ وہ قیامت کا دن جس دن ہر کوئی روشنی کے لیے پریشان ہوگا، یہ ظلم اور تاریکیاں اور اندھیرے اس پر لائے گا. تو معزز حاضرین، یہ دنیاوی زندگی ایک آزمائش ہے. اللہ تعالی مختلف طریقوں سے مختلف بندوں کو مختلف آزمائشوں میں ڈال دیتا ہے. کبھی کسی کو دے کے آزمائے تو کبھی کسی سے چھین کے آزماتا ہے. وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً أَتَصْبِرُونَ، کہ اللہ نے تم میں سے بعض کو بعض کے لیے فتنہ بنائے رکھا ہے. عورتیں مردوں کے حق میں فتنہ، شوہر بیویوں کے لیے فتنہ، والدین اولاد کے لیے، اولاد والدین کے لیے، دوست دوستوں کے لیے، ایک پڑوسی دوسرے پڑوسی کے لیے، غرض یہ کہ مختلف لوگ مختلف لوگوں کے لیے فتنہ بنے ہوئے ہیں. وہیں پر اللہ تعالی نے کچھ کمزور لوگوں کو معاشرے کے حوالے کر دیا اور ان کو ایک فتنہ، ایک آزمائش بنا دیا کہ دیکھے معاشرہ، خاندان، رشتہ دار، یہ معاشرے کے لیے جو فتنہ بنے ہیں اس فتنے میں کامیابی ہوتی ہے یا انسان ناکام نکلتا ہے، خاندان ناکام نکلتا ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، حسن درجے کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا انی احرج علیکم حق الضعیفین الیتیم والمرأة، کہ دو کمزور تم لوگوں میں ہیں، ان کے حقوق سے متعلق میں تمہیں حرج کی تنبیہ کرتا ہوں، کہتا ہوں کہ ان کے معاملے میں کچھ بھی اونچ نیچ کرو گے تو حرج میں پڑ جاؤ گے، مصیبتوں میں پڑ جاؤ گے، آزمائشوں میں پڑ جاؤ گے. ایک یتیم ہے اور دوسری عورتیں، یہ دو بڑے کمزور لوگ ہیں معاشرے کے. ان دونوں کی کمزوری کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے محسوس کرتے ہوئے کہا کہ انی احرج علیکم حق الضعیفین، کہ ان دو کمزوروں کے مسئلے میں میں تمہیں یاد رکھو تنبیہ کرتا ہوں کہ کہیں حرج کا شکار نہ ہو جاؤ، فتنے کا شکار نہ ہو جاؤ. تو گویا معزز حاضرین، عورت جو کمزور ہے، مرد جیسا تصرف نہیں کر سکتی، مرد جیسی سختی اس کے اندر نہیں پائی جاتی، اس کی خلقت ہی کمزور ہے، اس کی طبیعت ہی کمزور ہے، اللہ نے ان کو معاشرے کے حوالے کیا کہ ان کا خیال رکھو. اتقوا اللہ فی النساء، کہا اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو، عورتوں کے معاملے میں اللہ کا تقوی اختیار کرو. اور کوئی مرد بڑی آسانی سے عورت پہ ظلم کر لے سکتا ہے، بڑی آسانی سے ظلم ہو جاتا ہے، اور اللہ نے ظلم حرام قرار دیا تو یاد رکھیں یہ ایک طبعی بات ہے، ایک فطری بات ہے کہ انسان اپنے سے مضبوط پہ ظلم نہیں کر سکتا، کمزور پڑ جاتا ہے. لیکن وہیں اپنے سے نیچا کوئی ہو، اپنے سے کوئی کمزور ہو،
تو ظلم اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے. اور دوسرا یتیم کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کو تنبیہ کی, کہا کہ اس کے معاملے میں احتیاط سے کام لو کہ کہیں ظلم کا شکار نہ ہو جاؤ. یعنی آپ یہ سمجھیں کہ ایک کمزور سا بچہ جس کے لیے اس کے والدین کے علاوہ اور کوئی نہیں ہوتا جو اس کا دفاع کر سکیں, اس کا بھلا سوچ سکیں, اس کی رہنمائی کر سکیں, اس کی دیکھ بھال کر سکیں, تو ایسے کمزور بچے کے والد کو جو اس کے لیے ایک بنیادی طاقت ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ اس والد کو اٹھا لے کر کے اس بچے کی ذمہ داری اس خاندان, اس گھرانے, اس معاشرے کے حوالے کر دیتا ہے. تو معاشرے کے لیے یتیم ایک فتنہ ہے, ایک آزمائش ہے. اس کمزور, اس لاچار بچے کو لے کر کے قرآن مجید میں, احادیث میں دیکھیں, بے شمار حدیثیں, بے شمار آیتیں ہمیں ملتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کی بڑی تاکید کی ہے, ان کے ساتھ بدسلوکی کی بڑی مذمت کی ہے. معزز حاضرین, یاد رکھیں یتیم نیکیوں کے کمانے کا ایک ایسا بہترین ذریعہ ہے کہ گویا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی امت کو ابھارتے ہیں کہ تلاش کرو یتیموں کو, کفالت کرو یتیموں کی, کھلاؤ یتیموں کو, عزت کرو یتیموں کی, خیال رکھو یتیموں کا. اور اس میں یہ الفاظ نہیں ہیں کہ اپنے رشتہ داروں کا یتیم ہو, اپنے گھر کا یتیم ہو, یا کسی اور کا یتیم ہو, عام الفاظ ہیں. اسے معاشرے کو اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اگر پتا چل جائے کسی کو کہ کہیں کوئی یتیم ہے, تو ایک سچے پکے مسلمان کو کرنا یہ چاہیے کہ آگے بڑھے, آگے بڑھ کر کے اس کی کفالت سنبھالنے کی کوشش کرے, اس کی ذمہ داری اٹھانے کی کوشش کرے, اس کی ضرورتوں کو پورا کرنے کی کوشش کرے. معزز حاضرین, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ ایسی حدیثوں کے ذریعے, جن حدیثوں میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یتیموں کے ساتھ حسن سلوک پر ابھارا ہے, ابھارتے ہوئے کہا انا وکافر الیتیم فی الجنت کہاتین, جیسے یہ دو انگلیاں آپس میں ایک دوسرے سے ملی ہوتی ہیں, جدا نہیں ہوتی, یہ دو انگلیاں آپس میں ایک دوسرے کے قریب ہوتی ہیں, دور نہیں ہوتی, جدا نہیں ہوتی. قیامت کا دن ہوگا, میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا, یتیم کی ذمہ داری اٹھانے والا, یتیم کا خیال رکھنے والا, یہ دونوں جیسے دو انگلیاں قریب ایک دوسرے کے ساتھ ہیں, ویسے میں اور وہ کافل یتیم قیامت کے دن دونوں ایک ساتھ ہوں گے, جنت میں دونوں ایک ساتھ ہوں گے. اس سے بڑھ کے ترغیب اور کیا چاہیے؟ اس سے بڑھ کے اللہ کی طرف سے انعام اور کیا چاہیے کہ اللہ کے نبی کی سنگت مل جائے, جنت مل جائے, اللہ کے نبی کا ساتھ نصیب ہو جائے. یہ حدیثیں تو ایک اس مسلمان کو جس کے دل میں ایمان ہو, اللہ پر یقین ہو, ابھارنے کے لیے کافی ہے کہ اگر اس کے اپنے گھر میں یتیم نہ ہو نہ ہو, وہ کسی اور کے یتیم کے ساتھ اس نے سلوک کر کے, کسی اور کے یتیم کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کر کے اپنے آپ کو اللہ کے نبی کے قریب کرنے کی کوشش کر لے. اور معزز حاضرین, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور حدیث میں اس کی ایک اور فضیلت بھی بیان کی, ایک اور خوبی بھی بیان کی. کہا اللہ کے نبی نے کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے دل نرم ہو جائے, تمہارے دلوں میں نرمی پیدا ہو جائے, اور یاد رکھیں لوگوں کے دل سخت ہو جاتے ہیں جیسے جیسے وہ دنیا میں جتنے مشغول ہوتے جائیں, مصروف ہوتے جائیں, اللہ سے جتنا دور ہوتے جائیں, گناہ ان کے دلوں پر اپنا اثر چھوڑتے جائیں, دلوں میں سختیاں پیدا ہو جاتی ہیں, دل پتھروں کے مانند ہو جاتے ہیں. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان پتھر دلوں کے پگھلانے کا ذریعہ بتایا, ان پتھر دلوں کی سختی کو کم کرنے کا طریقہ سکھلایا. کہا کہ اگر تم چاہتے ہو,
اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارا دل کا نرم پڑے، تمہارے دل میں نرمی پیدا ہو جائے، تو کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیرو، کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیرو اور محسوس کرو اس کی یتیمی کو، اس کی لاچاری کو، اس کی اس عاجزی کو. معزز حاضرین، یہ دلوں کو نرم کرنے والا معاملہ ہے، یہ دلوں کو نرم کرنے والا معاملہ ہے کہ کوئی آدمی کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھے، اس کی حالت کو محسوس کرنے کی کوشش کرے، اس کی عاجزی کو محسوس کرنے کی کوشش کرے. اللہ تعالیٰ دلوں کو نرم کر دیتا ہے. تو معزز حاضرین، یتیموں کی کفالت، یتیموں کی ذمہ داری سنبھالنا، یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نے اس کو بڑا نیکی کا کام قرار دیا ہے، بڑا نیکی کا کام قرار دیا ہے. اور معزز حاضرین، جس کسی کے گھر میں یتیم ہو، جس کسی کی پہچان اور خاندان میں یتیم ہو، تو یاد رکھیں ایک بہت بڑی نعمت اس کو لگ گئی ہے، بہت بڑی نعمت اسے لگی ہے، بہت بڑی غنیمت اسے ملی ہے. غنیمت وہ نہیں جو کفار قریش سمجھا کرتے تھے، غنیمت وہ نہیں جو جاہلیت کے لوگ سمجھا کرتے. یتیم ہوتا، یتیم کا مال ہڑپ کر جاتے، یتیم کا مال کھا جاتے، یتیم پر ظلم کرتے. یتیم لڑکی ہوتی، خوبصورت ہوتی، مہر نہ دیتے، اسے بڑا کر کے اپنی زوجیت میں لے لیتے، اپنی بیوی اپنی اپنے ساتھ اسے رکھ لیتے، اس کا کوئی حق اسے نہ دیتے. ایسی غنیمت نہیں ہے، بلکہ غنیمت یہ ہے کہ اس کے ساتھ حسن سلوک کریں، اس کے مال کی حفاظت کریں، اس کے ساتھ نرم معاملہ کریں، اس کے سر پہ ہاتھ پھیریں، اس کے ساتھ بہتر معاملہ رکھیں، اور اس کے ذریعے اللہ کے نبی علیہ السلام کا قرب چاہیں، نبی کریم علیہ السلام کی جنت میں صحبت طلب کریں، جنتوں کے حقدار بننے کی کوشش کریں. ایک بہت بڑی غنیمت ہے اس گھر کو جس گھر میں یتیم نصیب ہو جائے، جس گھر کو یتیم مل جائے. ایک بہترین موقع ہے، ایک بہترین وقت ہے کہ وہ اپنی آخرت کو اس یتیم کے ذریعے سنوار سکے، سدھار سکے. معزز حاضرین، یتیموں کے ساتھ بدسلوکی کرنا، یتیموں کے ساتھ برا معاملہ کرنا، یاد رکھیں یہ ایمان کی کمی کی نشانی ہے. بلکہ اگر ہم سیدھے سیدھے الفاظ کو لیں تو یہ قیامت کی، آخرت کے دن کی انکار کی نشانی ہے. سورہ ماعون آپ سبھی لوگوں کو عام طور پہ یاد ہوگا، ارائیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدع الیتیم. انوی بتائیے، آپ کو پتا ہے کہ کون ہے جو دین کو جھٹلانے والے ہیں، آخرت کے دن کو جھٹلانے والے ہیں، قیامت کے منکرین ہیں؟ بتائیں آپ کون ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فذلک الذی یدع الیتیم، یہ وہ ہیں جو یتیم کو دھکے مار کے نکالتے ہیں. فذلک الذی یدع الیتیم، یتیم کو دھکے مار کے نکالتے ہیں. یتیم کو دھکے مار کے نکالنا، ان کے ساتھ برا معاملہ کرنا، ان کے ساتھ بہتر معاملہ روا نہ رکھنا، یاد رکھیں یہ تکذیب بالدین ہے، قیامت کے دن کا انکار ہے، قیامت کے دن کو جھٹلانے کے برابر ہے. اور معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام کے زمانے میں جب یتیم ہوا کرتے تھے تو یتیم کے جو ذمہ دار ہوتے، اسلام نے وراثت کے حقوق بیان کر دیے تھے، کوئی مر جائے تو اس کے والد کی میراث اس کے بیٹے کے حق میں ضرور ہوگی، کافی پیسہ ہوتا یا میراث میں کچھ آ جاتا. تو یہ لوگ کیا کرتے کہ اس کے کھانے کو اپنے کھانے کے ساتھ، اس کی غذا کو اپنی غذا کے ساتھ، اناج کو اپنے اناج کے ساتھ ملا کر کے رکھا کرتے، کبھی اونچ نیچ ہو جاتی. اور یہ جاہلیت میں بہت زیادہ تھا کہ سیدھے نہ کھا کر کے ہیلے بہانوں سے یتیم کے مال کو ہڑپ لیا کرتے تھے. تو قرآن مجید میں اللہ نے آیت نازل کی، ان الذین یاکلون اموال الیتامی ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا، کہ یاد رکھو وہ لوگ جو ظلم کرتے ہوئے بغیر کسی حق کے یتیموں کا مال کھا جایا کرتے ہیں، اللہ تعالی نے کہا کہ یاد رکھو وہ اپنے پیٹوں میں آگ بھر رہے ہیں.
انما ياكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا، یہ پہلے ہی اپنے پیٹوں میں آگ بھر رہے ہیں اور لے کے جائیں گے اس کو جہنم میں، جہنم رسید ہو کے رہیں گے۔ تو اس میں اللہ تعالی نے یہ بیان کیا کہ مختلف ہیلوں سے، مختلف بہانوں سے یتیم کے مال کو ہڑپ کر جانا، اس کے ذمہ داری کو محسوس کرتے ہوئے ذمہ داری کا بہانہ لے کر کے اس کے مال کو ختم کرتے جانا، اللہ تعالیٰ نے اس پر بڑی سخت وعید کی ہے، کہا کہ ایسے لوگ اپنے پیٹوں میں جہنم کی آگ بھر رہے ہیں۔ جب یہ آیت نازل ہوئی تو صحابہ پریشان ہو گئے، صحابہ نے کیا کیا؟ یتیم کے مال کو اپنے مال سے مکمل الگ کر دیا، اپنا مال الگ رکھا، یتیموں کا مال الگ رکھا۔ اب ہوا یہ کہ یتیم کتنا کھائے، یتیم کتنا استعمال کرے گا، اس کا مال سڑنے لگا، اس کے مال میں نقصان ہونے لگا۔ اللہ کے نبی کے پاس پھر دوبارہ پہنچے، ان کو دیکھا نہیں جا رہا تھا کہ یتیم کا مال برباد ہو، یتیم کے مال میں کوئی نقصان ہو جائے۔ یسألونک عن الیتامی قل اصلاح لہم خیر وان تخالطوہم فاخوانکم واللہ یعلم المفسد من المصلح۔ اللہ نے قرآن مجید میں آیت نازل کی کہ لوگ اے نبی آپ سے یتیموں کے تعلق سے پوچھتے ہیں، آپ بتا دیجئے اصلاح لہم خیر، کہ ان کے مال کو بہتر بنائیں، ان کے مالوں میں بہتری لائیں، یہ ان کے حق میں بہتر ہے۔ اور اگر وہ ان کے اپنے ساتھ ملا کر کھاتے ہیں، ان کو اپنے ساتھ ملا کر رکھتے ہیں، فَإِخْوَانُكُمْ، تو یتیم تمہارے اپنے بھائی جیسے ہیں۔ اور اللہ نے کہا کہ دیکھو اللہ کو پتا ہے کہ نیتیں کس کی کیا ہیں، کون فساد کر رہا ہے، کون اصلاح کر رہا ہے، کون سدھار کر رہا ہے، کون بگاڑ کر رہا ہے، یہ اللہ سے پوشیدہ نہیں ہے، یہ اللہ اس کو اچھے سے جانتا ہے، اللہ اس کو اچھے سے سمجھتا ہے۔ تو معزز حاضرین، غرض یہ کہ یتیم کی جان کی، مال کی، اس کی عزت و آبرو کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے ان کے ذمہ داروں کے حوالے کر دی، ان کے ذمہ داروں کے حوالے کر دی، امت مسلمہ کے معاشرے کے حوالے کر دی۔ اور اللہ کے نبی نے ڈرایا امت مسلمہ کو، ڈرایا ذمہ داروں کو کہ یتیم کے مسئلے میں ذرا احتیاط سے کام لے، کہیں حرج میں نہ پڑ جائیں، کہیں آفت میں نہ پڑ جائیں، کہیں ایسا نہ ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ جہنم کی آگ اپنے پیٹ میں بھرتے جا رہے ہوں۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یتیم کے مال، یتیم کے پیسے کے ہڑپ کر جانے کو بڑا گناہ شمار کیا ہے۔ فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ اجتنبوا السبع الموبقات، کہ دیکھو سات بڑے بڑے گناہ ایسے ہیں جو انسان کو برباد کر کے رکھ دیتے ہیں، اس کی زندگی برباد ہو جاتی ہے، اس کے اعمال برباد ہو جاتے ہیں، اس کی دنیا و آخرت برباد ہو جاتی ہے۔ سات بڑے بڑے گناہ اللہ کے نبی نے گناتے ہوئے اس میں سے ایک گناہ کے تعلق سے کہا اکل مال الیتیم، کہ آپ کسی یتیم کا مال کھا جائیں، یتیم کا مال ہڑپ کر جائیں، اس کا اختیار اللہ نے آپ کو نہیں دیا ہے۔ اور اگر کوئی کر لے، اگر کوئی کر لے، چاہے یتیم کا جو رشتہ دار کیوں نہ ہو، یتیم کا اپنا مال ہے، یتیم کا اپنا مال ہے، چاہے وہ اس کی اپنی ماں کیوں نہ ہو، اگر وہ یتیم کا مال ہڑپ کر جاتی ہے، چاہے وہ اس کے اپنے بھائی یا اس کے اپنے دوسرے رشتہ دار کیوں نہ ہو، کوئی بھی ہو، اگر یتیم کا مال ہڑپ کر جائیں، تو یاد رکھیں یہ سبع الموبقات میں سے ہے، ان سات بڑے گناہوں میں سے ہے، جو گناہ انسان کی پوری زندگی کو، پورے اعمال کو غارت کر کے رکھ دیتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، یتیموں کے مسئلے میں بڑے احتیاط سے کام لیں، کہیں یتیم دکھ جائے تو اس کے ساتھ حسن سلوک کریں، کہیں یتیم دکھ جائے تو اس کے سر پہ ہاتھ پھیریں، اسے کچھ کھلائیں، اس سے نرم بات کریں، اس سے بہتر معاملہ کریں، اس کے ساتھ حسن سلوک کریں۔ اور جس گھر میں یتیم ہو، یاد رکھیں اللہ کی ایک نعمت اس گھر میں پل رہی ہے، اگر شکر گزاری ہوگی تو اللہ تعالیٰ نعمتوں میں برکتیں عطا کرے گا، ثواب کا ذریعہ بنائے گا، اور اگر اس کے ساتھ غلط سلوک ہوگا تو یہ نعمت ان کے لیے زحمت بن جائے گی، ان کے لیے عذاب اور جہنم کا ذریعہ بن سکتی ہے۔ تو معزز حاضرین، اس بات کا خیال رکھیں، مسلم معاشرے میں یتیم لاچار ایسے ہی بیکار ہو جائے، یہ مسلم معاشرے کی ذمہ داری ہے، مسلم معاشرہ ذمہ دار ہوگا کہ یتیم ایسے ہی دوسروں کے ہاتھوں پیروں میں آ جائے، ان کا کوئی مستقبل سنوار نہ سکے، ان کی کوئی بھوک کو مٹا نہ سکے، ان کی ضرورتوں کو پورا نہ کر سکے، اور یتیم لاچار اور بیچارہ ہو کر کے رہ جائے، تو امت مسلمہ اس کی ذمہ دار ہو سکتی ہے۔ سب سے پہلے قریبیوں سے لے کر کے، اس کے قریبی رشتہ داروں سے لے کر کے، ایک ایک کر کے معاملہ بڑھ سکتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یتیموں کی ذمہ داری امت کے حوالے کی ہے۔ تو معزز حاضرین، یتیموں کو تلاش کریں، اگر اپنے گھروں پہ یتیم ہو تو حسن سلوک کریں،
اپنے دلوں کو نرم کرنے کے لیے اس کے ساتھ بہتر معاملہ کریں، ہنس کر کے دو بات اس کے ساتھ کریں، اس کے سر پہ ہاتھ پھیریں، اس کے ساتھ بہتر معاملے سے پیش آئیں، اس کے ساتھ بہتر سے بہتر معاملہ کریں. بہترین ذریعہ اللہ نے عطا کیا ہے. اور اپنے گھروں پہ یتیم نہ ہو تو جہاں کسی یتیم کا پتہ ہو اس کے ساتھ بہتر معاملہ کریں. اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو قیامت کے دن اس آدمی کے ساتھ رکھے گا جو یتیم کے ساتھ اس کی کفالت کی ذمہ داری لیتے ہوئے یا اس کے ساتھ بہتر معاملہ کرتے ہوئے کرے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس معاشرے کے کمزور طبقے کا خیال رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے خیر و عافیت سے اس اسلام کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے. آمین. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. معزز حاضرين، یاد رکھیں کوئی حفاظت کرے نہ کرے اللہ تعالی یتیموں کی حفاظت کرتا ہے. اور اگر کوئی بندہ آزمائش کا شکار ہو کر یتیموں کا حق مار جائے تو دنیا میں یتیم کا نقصان ہو جائے ہو جائے، اللہ تعالیٰ اس کا آخرت میں پورا پورا بدلہ ضرور عطا کرے گا. سورہ کہف میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا خضر علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو معاملہ پیش آیا، جو تین واقعات اللہ تعالیٰ نے ذکر کیے، اس میں سے ایک یہ تھا کہ انہوں نے ایک دیوار بغیر کسی اجرت کے، ایسی قوم کی دیوار جو ان کی مہمان نواز نہ بن سکی، اس کی خدمت کر دی، اس گاؤں کی ایک دیوار کو درست کر دیا. پھر جب موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ جس قوم نے آپ کا کوئی خیال نہ کیا، آپ کی مہمان نوازی نہ کی، اس گاؤں کی خدمت کیوں کر رہے ہیں آپ، تو خضر نے جواب میں کہا کہ جو دیوار ہے دو یتیموں کی دیوار ہے، جو یتیم لوگوں کی دیوار ہے، اور اس کے نیچے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے خزانہ رکھا ہے. ان کے والد بڑے نیک تھے تو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ یہ خزانہ ان تک پہنچا دے، یہ خزانہ ان کو مل جائے. تو غیبی طور پر اللہ تعالیٰ نے یتیموں کے انتظام کر رکھے ہیں. آزمائش ہماری ہے، آزمائش ہماری ہے کہ ہم کیسے گزرتے ہیں، ہم کیا معاملہ کرتے ہیں، ہم ان سے کیا سلوک رکھتے ہیں. آزمائش ہماری ہے، ورنہ یتیم اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں ہوگا، یتیم اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کر لے گا. اور معزز حاضرین، صرف یتیموں کے ساتھ یہ مسئلہ نہیں کہ آپ ان کے مال کی حفاظت کر لیں، بلکہ ان کو عزت کی نگاہ سے دیکھنا، ان کو عزت دینا، یہ بھی بڑی نیکی ہے. قرآن مجید میں سورة الفجر میں اللہ تعالیٰ نے جہنمیوں کی کچھ صفات بیان کرتے ہوئے کہا کہ کلا بل لا تکرمون الیتیم، کہ ہرگز نہیں، تم تو وہ لوگ تھے کہ یتیم کی عزت نہیں کرتے تھے، یتیم کا کوئی پاس و لحاظ تمہارے نزدیک نہیں ہوا کرتا. مجلس میں آ جائے، دھتکار دیا جائے، کہیں پہنچ جائے بھگا دیا جائے، دھتکار دیا جائے، اس سے عزت کی دو بات نہ کی جائے، اس کے ساتھ عزت کا معاملہ نہ کیا جائے، جھڑک کر کے بات کی جائے، یہ اللہ کو بڑا سخت ناپسند ہے. بلکہ اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر اللہ کے نبی سے خطاب کرتے ہوئے، امت کو خطاب کرتے ہوئے کہا فَأَمَّ الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، فَأَمَّ الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، کہ یتیم پر کبھی ظلم نہ کرنا، یتیم پر کبھی ظلم نہ کرنا. تو معزز حاضرین، یتیم کے ساتھ جو بہتر معاملہ جو آدمی کر سکتا ہو، جس انداز سے کر سکتا ہو کر لے، اور جو بھی معاملہ یتیم کے ساتھ غلط قسم کا ہوگا تو یاد رکھیں یہ اس کی آخرت کی خرابی کا ذریعہ بن سکتا ہے. جس طریقے سے یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھ کے اس کی یتیمی کو، اس کی عاجزی کو محسوس کرنا دلوں کو نرم کرتا ہے، یاد رکھیں اسی طریقے سے یتیم کو دھتکارنا، یتیم کے ساتھ بدسلوکی کرنا، یتیم کو ڈانٹ ڈپٹ کرنا، اس کا مال ہڑپ کر جانا، دلوں کو اتنا ہی سخت کر دیتا ہے، دلوں کو اتنا ہی سخت کر دیتا
ہے اتنے ہی برکتیں اس سے چھین لی جاتی ہیں جو یتیموں کے ساتھ بدسلوکی کرے، یتیموں کے ساتھ برا معاملہ روا رکھے۔ تو معزز حاضرین، یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کے بڑے فوائد ہیں، یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑے فائدے گنائے ہیں۔ فرمایا سب سے پہلے یہ چیز کیا کم ہے کہ قیامت کے دن جنت میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنگت نصیب ہو جائے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت نصیب ہو جائے، اس سے بڑی اور کیا کامیابی چاہیے۔ اور اسی طریقے سے یتیموں کے مال کی حفاظت، یاد رکھیں، بڑے اجر و ثواب کا کام ہے۔ علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ اگر یتیم کا مال زکوٰۃ تک پہنچ جاتا ہو، اس پر زکوٰۃ واجب ہوتی ہو، تو اس کے ذمہ دار کو چاہیے کہ کچھ ایسا کرے کہ زکوٰۃ اس کے مال کو ختم نہ کر پائے، مال میں بڑھوتری ہوتی رہے، مال میں کچھ اضافہ ہوتا رہے، اس کی کچھ ترکیب بھی کر لے۔ اور اسی طریقے سے یاد رکھیں، وہ معاشرے جس میں یتیموں کے ساتھ بہتری کا معاملہ ہوگا، وہ معاشرے بابرکت معاشرے ہوتے ہیں۔ بابرکت جگہ وہ ہوتی ہیں جہاں پر یتیموں کے ساتھ بہتری کا معاملہ کیا جائے، اور جہاں پر یتیموں کے ساتھ بدسلوکی کی جائے، تو یاد رکھیں وہ معاشرے اچھے معاشرے نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو قیامت کے منکرین میں شمار کیا ہے۔ اور معزز حاضرین، یاد رکھیں، جیسا کہ اردو کا مقولہ مشہور ہے، جس کا کوئی نہیں اس کا اللہ ہوتا ہے، تو اس طریقے سے کمزور، جو دن کا دو کمزوروں کا میں نے تذکرہ آپ کے سامنے کیا، ایک عورتیں اور دوسرے یتیم، ان دونوں کا خاص طور پہ خیال رکھیں، ان دونوں کے ساتھ خاص طور پہ حسن سلوک کریں۔ ان دونوں کے ساتھ حسن سلوک میں اللہ آپ کے ساتھ حسن سلوک کرے گا۔ ان دونوں پر ظلم میں یاد رکھیں، اس دنیا میں آپ کا کوئی ہاتھ پکڑنے والا نہ ہو، اس دنیا میں آپ کی کوئی پکڑ کرنے والا نہ ہو، پوچھنے والا نہ ہو، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن پوچھے گا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن سوال کرے گا، اور اس کی پکڑ سے نہ کوئی بچا ہے نہ کوئی بچ سکتا ہے۔ معزز حاضرین، اس بات کا خاص طور پہ خیال رکھیں کہ یتیم کے ساتھ حسن سلوک ہو، یتیم کو تلاش کریں، یتیموں کے ساتھ بہتر معاملہ کرنے کی کوشش کریں، اور ہو سکے تو یتیم کی کفالت کر لیں، چاہے رشتہ دار ہو، چاہے غیر رشتہ دار ہو، چاہے جو ہو، اگر یتیم کی کفالت مل جاتی ہے تو یاد رکھیں ایک بہترین موقع نصیب ہو گیا ہے، کہ جس کے ذریعے صرف جنت ہی نہیں بلکہ جنت میں اللہ کے نبی کی صحبت مل جائے، وہ بھی صحبت ایسی جیسے دو انگلیاں آپس میں ایک دوسرے کے قریب ہوتی ہیں، کبھی جدا نہیں ہوں گی، ویسی صحبت اللہ تعالیٰ نصیب کرے گا۔ تو معزز حاضرین، یتیموں کا خیال رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ کا خیال رکھے گا، کیونکہ عام سا قاعدہ ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، کہ جب تک بندہ کسی دوسرے بندے کی مدد میں لگا رہے، اللہ تعالیٰ اس کی آسانیاں کرتا رہے گا، اس کی مشکلوں کو آسان کرتا رہے گا، اس کی حاجتیں پورا کرتا رہے گا۔ تو اپنی حاجتوں کو پورا کرنے کے لیے دوسروں کی حاجتوں میں آگے بڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ کی حاجتیں، آپ کی مصیبتیں اور آپ کی تکلیفیں دور کرے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین اسلام کے نظیم احکام کو سمجھنے، عمل پیرا ہونے، اپنی زندگیوں میں اس کو تطبیق دینے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم معاشرے میں، ہمارے اپنے معاشرے میں جو یتیم ہیں، اللہ تعالیٰ ان پر رحم فرمائے، اور جو ان کے ذمہ دار ہیں ان کو اللہ تعالیٰ توفیق نصیب فرمائے، ان کے ساتھ اس سے سلوک کرنے کا اللہ تعالیٰ ان کو موقع نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اس اسلام پر عمل پیرا ہونے والا، ایمان رکھنے والا، صحابہ کے طریقے پر چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ معزز حاضرین، اخیر میں ایک اعلان ہے کہ شہر داونگیرہ میں مسجد توحید کے نام سے ایک مسجد قائم ہے، جہاں پر سیمنٹ کے شیٹس ڈال کر تقریباً 25 سال سے نماز ادا کی جا رہی ہے۔ دن بدن مسلیوں کی بڑھتی تعداد، جس کی وجہ سے مسجد کافی تنگ ہونے لگی ہے، تو اس شہر کے لوگوں نے، جماعت کے لوگوں نے ارادہ کیا کہ اس کی پکی تعمیر، اس کی توسیع کی جائے، جس کی لاگت تخمینہ اندازاً 50 لاکھ کے قریب آ رہا ہے، اور وہاں کے لوگ اپنی حد تک کوشش میں ہیں کہ جتنا ان سے ہو لیکن مکمل ہو کر نہ پائیں، تو اس خاطر وہ آپ کے پاس آئے ہوئے ہیں، آپ سے امید رکھتے ہیں کہ آپ ان کا اس کار خیر میں ساتھ دیں گے۔ تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ اس مسجد کی تعمیر میں جو آپ کر سکتے ہوں، جو آپ کو اللہ نے دیا ہو،
اللہ کے گھر کی آبادی کے لیے خرچ کریں. جیسا میں نے کہا 50 لاکھ کا خرچ ہے, خرچ بڑا ہے, جس کو جتنی اللہ نے توفیق دی, جو جتنا اللہ کے راستے میں لگا سکتا ہو لگائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ دینے والوں کو دینے کی توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ تعالیٰ دیے ہوئے مال کو قبول فرمائے, اور ان کے باقی مال کو بابرکت بنائے, ان کے لیے خیر و برکت کا ذریعہ بنائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.